بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ محمد عمران قریشی بہاول نگر سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عمران قریشی بہاول نگر. کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ ٹھیک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے. دوستو آج پھر ہم ایک اور نئی ویڈیو لے کر آئے ہیں نئے سٹی میں، ڈیرہ اسماعیل خان سے رضوان بھائی کے کبوتروں کا شوق، اور ان کے کبوتروں کا شوق بھی کرواتے ہیں، ان کی اڈار بھی آپ کو دکھاتے ہیں، اور رضوان بھائی سے ملاقات بھی کروائیں گے. تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں ان سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ میری نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلد سے جلد مل سکے. تو دوستو یہ پہلے بیٹھے ہوئے کبوتروں کا ویو کیجئے، ماشاءاللہ بہت ہی رنگدار کبوتر اور مزیدار کبوتر رکھے ہوئے رضوان بھائی نے. ایک ایک کبوتر کا ویو کرواتے ہیں آپ کو، اور اس کے بعد ان کی اڑار بھی دکھاتے ہیں آپ کو. دیکھیں جی، کالا مینا، کالا خال، لال لال گھاگرا، یہ خال، یہ مینا، یہ پیلا مینا، لال مینا. یہ دیکھیں جی دوستو، یہ کبوتر اڑ گئے. جانے دو جی. دیکھیں دوستو کبوتر کتنے تڑخ ہیں ماشاءاللہ، اور کیسی چکریاں مار رہے ہیں، دیکھیں آپ کے سامنے کیا بات ہے ماشاءاللہ. دوبارہ آگے بیٹھتے ہیں، پھر ویو کرواتے ہیں آپ کو. چکری دیکھیں دوستو ماشاءاللہ. دیکھیں دوستو یہ کبوتر کس طرح پلٹتے ہوئے جا رہے ہیں ماشاءاللہ، آپ دوستوں کے سامنے سامنے کبوتر، تقریباً 200-250 کبوتر کھڑا ہوا ہے جس سے ان کا لڑائیا بنا ہوا ہے. جی دوستو دوبارہ لڑائیا بنتا ہے تو آپ دوستوں کو لڑائیے کا شوق بھی کرواتے ہیں. وہ سامنے دیکھیں ٹکڑی ایک اڑ رہی ہے، تقریباً 200-250 کبوتر ہیں، ان سے ان کا لڑائیا ہے، اور یہ آ کے بیٹھتے ہیں تو دوبارہ ویو کرواتا ہے. تو دوستو یہ ہیں جناب ہمارے رضوان بھائی، میرے سبسکرائبر بھی ہیں، اور ان کی محبت کی وجہ سے آج میں خود زندگی میں پہلی مرتبہ ڈیرہ اسماعیل خان میں موجود ہوں. اور یہ رضوان بھائی اپنے علاقے کا نام بتائیے گا، یہ کون سا ڈیرہ اسماعیل جی؟ اچھا جی، بڑا مشکل سے ڈی آئی خان سٹی ہے جی. یہ رضوان بھائی ہیں جی، ان کا یہ شوق ہے ماشاءاللہ، رنگدار کبوتر رکھے ہیں، اور ابھی بھی نئے کبوتر بھی پرچیز کر کے لے کے آئے ہیں، ان کا بھی شوق آپ دوستوں کو کروائیں گے. یہ دوبارہ نزدیک سے ویو کرواتے ہیں اور پھر ان کا لڑائیا آپ دوستوں کو دکھاتے ہیں. دوستوں یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ، بڑے ہی خوبصورت اور بہترین کبوتر رکھے ہوئے ہیں جناب. قریب سے ویو کرواتے ہیں آپ کو ایک ایک کبوتر کا، کاسنی مینا، آتشی مینا، خال کبوتر، پٹیز کالے، دیکھ سکتے ہیں مینا بنے ہوئے، لال، سیاہ خال، ایک ایک کبوتر کا ویو آپ دوستوں کو کروا رہے ہیں. دوستو دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو شیئر بھی کریں، لائک بھی کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہماری بنائی ویڈیو آپ کو کس حد تک پسند آئی ہے. ڈیرہ اسماعیل خان کا شوق، ڈیرہ اسماعیل خان سٹی سے رضوان بھائی کا شوق آپ دوستوں کی نظر کر رہے ہیں، تو ان کا لڑائیا بنتا تو آپ کو لڑائیے کی ویڈیو بھی دوبارہ دکھاتے ہیں. دوبارہ اٹھا دیا جی. Thank you.
پسند ہے. یہ لڑائی ہو گیا دوستو. اور یہ ایک اور ٹکڑی سے کبوتر لڑ گئے. اور یہ کبوتروں سے لڑائی ہو گیا دوستو. یہ دیکھ سکتے ہیں 250 کبوتروں سے لڑائی ہو گیا. جی دوستو یہ 250 کبوتروں سے لڑ کے کبوتر جو ہے وہ واپس آئے ہیں. اور کچھ یہ آ رہے کبوتر کیونکہ میل ان کا زیادہ ہے. اور نہیں نہیں پانی ہے. اور ہم نے یہ اور ہم نے دے دے
دوستو 250 کبوتر اس ٹائم چھت پر موجود روشن ہے روشن ہے روشن ہے قاصد ببرو کی اور یہ کشتی ہو گئی مجھے
Very good, very good, very good, very good, very good. ये देखो जी शिकार हो गया जनाब, शिकार हो गया दोस्तों. शिकार हो गया जी एक, क्या बात है. हाँ हाँ पहले निकल के गया. Thank you.
جی دوستو شاپ دیکھیے ماشاءاللہ بہترین، اور آپ کی ملاقات کرواتے ہیں جناب رضوان بھائی کے بڑے بھائی جناب رمضان پٹواری صاحب، جو کہ اس وقت ہمارے ساتھ چھت پہ موجود ہیں، ان کا بھی دیدار آپ کو کرواتے ہیں۔ جی یہ ہیں رمضان بھائی، رضوان بھائی کے بڑے بھائی ہیں، پٹواری ہیں یہ، اور یہ بھی جو ہے ماشاءاللہ اپنا شوق پورا کرنے کے لیے کبھی کبھار چھت پہ آ جاتے ہیں اور شوق بھی دیکھتے ہیں۔ تو ان سے ریکویسٹ کریں گے ذرا سامنے آ کے کبوتروں میں کھڑے ہو کے ذرا ویڈیو شیڈیو بنوائیں۔ تو ماشاءاللہ بہترین کبوتر رکھے ہوئے ہیں رضوان بھائی نے، آپ دوستوں کی نظر آئیں، اور نئے کبوتر بھی لے کر آئیں، یہ 120 کبوتر، ان کا بھی شوق آپ دوستوں کو کروائیں گے انشاءاللہ۔ تو فی الحال جو ہے رضوان بھائی کے ان نایاب کبوتروں کا شوق کیجئے، ماشاءاللہ بڑے ہی مزیدار کبوتر ہیں، کمال کے کبوتر ہیں دوستو، ایک ایک کبوتر جو ہے وہ آئیڈیل کبوتر ہے ماشاءاللہ۔ اور تمام لڑتے ہوئے کبوتر آپ دوستوں کو شوق کروایا کہ کبوتر لڑائیے میں بھی اور کبوتر پکڑا بھی ہم نے، تو چونکہ جلد بازی میں کبوتر بازی آپ کو دکھا نہیں سکے، پیلا کمریا سفید گھنڈیوں کا کبوتر جو ہے ہم نے پکڑا تھا۔ جی مدعی سامنے 250 کبوتر لڑا رہا ہے، اور یہاں تقریباً 62-63 کبوتر تھے جی جو ہمارے ان سے لڑ رہے ہیں۔ جی دوستو یہ تھا شوق رضوان بھائی کا جو آپ دوستوں کے ساتھ ہم شیئر کر رہے تھے، انشاءاللہ اس طرح کی اچھی اچھی ویڈیو آپ دوستوں کے لیے لاتے رہیں گے۔ تو دیکھتے رہیں میرا یوٹیوب چینل عمران قریشی باغل نگر، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ دوستو۔